अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइन। सऊदी वज़ीर दाखिला अहम दौरे पर आज पाकिस्तान पहुँच रहे हैं। सऊदी वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज अहम दौरे पर आज पाकिस्तान पहुँच रहे हैं। दौरे के दौरान सऊदी जेलों में कैद पाकिस्तानियों से मुतालिक फैसले होंगे। तफसीलात के मुताबिक सऊदी वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। सऊदी वज़ीर दाखिला पाकिस्तानी हम मुंसिफ शेख रशीद की खुसूसी दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। दौरे के दौरान सऊदी वज़ीर दाखिला वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद से मुलाकात करेंगे, जिसमें सऊदी जेलों में कैद पाकिस्तानियों से मुतालिक तबादला ख्याल किया जाएगा और कोरोना के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल और सफरी पाबंदियों में नरमी पर भी बात होगी। मुलाकात में सऊदी जेलों में कैद पाकिस्तानियों से मुतालिक अहम फैसले मुतवक्के हैं। सऊदी वज़ीर दाखिला दौरे के दौरान सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इमरान खान, आम हुकूमती और सिक्योरिटी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। याद रहे, दिसंबर में सऊदी अरब के वज़ीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस के गैर मामूली इजलास में शिरकत के लिए इस्लामाबाद आए थे। हुकूमत को अपोजिशन से कोई खतरा नहीं। PTI के रहनुमा जुल्फी बुखारी ने कहा कि अपोजिशन की जमातें खुद तकसीम हैं, हुकूमत को उनसे कोई खतरा नहीं। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए PTI के रहनुमा जुल्फी बुखारी ने कहा कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में कुछ खास नया नहीं है, इसकी रिपोर्ट से कोई फर्क नहीं पड़ता। एक सवाल के जवाब में जुल्फी बुखारी का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान रवां साल मौसम गर्मा में बरतानिया का खुसूसी दौरा करेंगे। उन्होंने कहा कि महंगाई सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं, आलमी सतह पर सब मुतासिर हैं। KP में PTI ने PTI को शिकस्त दी, जिसका इजाला किया जा रहा है। PTI रहनुमा ने कहा कि दुनिया ने कोरोना वायरस के रोकथाम और इसके सद्भाव के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ की। जुल्फी बुखारी ने कहा कि GDP, एक्सपोर्ट और टैक्स वसूली में मजमूई तौर पर बेहतरी सामने आई है, जिसके मुस्बत असरात आने वाले दिनों में अवाम को नजर आएंगे। इस मौके पर वालिदैन के कातिलों की गिरफ्तारी की फरियाद करने वाले शख्स को जुल्फी बुखारी ने तसल्ली देते हुए कहा कि मैं लाहौर में अंधे कत्ल के मुजरिम पकड़वाने के लिए भरपूर किरदार अदा करूंगा। IG से गुज़श्ता रमज़ान में होने वाली वारदात पर तफसीली गुफ्तगू करूंगा। पुलिस अफसर की वर्दी पहनकर अगवा और डकैती की वारदातों का इंकशाफ। पुलिस अफसर की वर्दी पहनकर अगवा और डकैती की वारदातों का इंकशाफ सामने आया। पुलिस ने इंतहाई मतलूब 3 मुलजिमान को गिरफ्तार करके पुलिस यूनिफॉर्म और 3 पिस्तौल बरामद कर ली। तफसीलात के मुताबिक कराची में सरजानी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इंतहाई मतलूब 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। SSP सुहाई अजीज ने बताया कि गिरफ्तार मुलजिमान से पुलिस यूनिफॉर्म और 3 पिस्तौल भी बरामद हुई। सुहाई अजीज का कहना था कि गिरफ्तार मुलजिमान में मिर्जा शाहिद, बाबर अली और अब्दुल राफे शामिल हैं। मुलजिमान पुलिस यूनिफॉर्म पहनकर वारदात करते थे। SSP ने बताया कि मुलजिमान ने पुलिस बनकर 22 जनवरी को जमशेद नामी शहरी को रोका और घर के करीब से ही अगवा करके ले गए, जबकि अगले रोज फिर यूनिफॉर्म में ही मगवी को इसके घर तक लाए। सुहाई अजीज का कहना था कि तलाशी के बहाने घर में नकदी और कीमती सामान लूटा और वारदात के बाद मुलजिम जमशेद को छोड़कर फरार हो गए। सरजानी पुलिस ने मगवी से तमाम मालूमात हासिल कर ली। गंदम की कीमतों में गैर मामूली कमी का रुझान। गंदम की कीमतों में गैर मामूली कमी का रुझान देखने में आ रहा है। ओपन मार्केट में एक हफ्ते के दौरान 8 रुपये कमी रिकॉर्ड की गई। तफसीलात के मुताबिक ओपन मार्केट में गंदम की कीमतों में कमी के रुझान का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान गंदम की कीमतों में 8 रुपये कमी रिकॉर्ड हुई। इस हवाले से ज़राए का कहना है कि गंदम की कीमत में मजीद 2 रुपये कमी के बाद 63 रुपये फ़ी किलो हो गई। हुकूमत की जानिब से फ्लोर मिल्स को 1 लाख टन गंदम फराम की गई। ज़राए के मुताबिक सरकारी गंदम की फरामी के बाद भी फ्लोर मिल्स ने कीमतों में कमी नहीं की। फ्लोर मिल्स का फाइन आटा 74 रुपये किलो और डाई नंबर आटा 70 रुपये किलो में फरोख्त किया जा रहा है। सरकारी नर्ख 55 रुपये फ़ी किलो पर मार्केट में आटा दस्तयाब नहीं है, जबकि आटा चक्कियों को कम मिकदार में गंदम फरामी पर कीमत में 5 रुपये फ़ी किलो इजाफा हो गया। ज़राए का मज़ीद कहना है कि 129 आटा चक्कियों को 16,000 बोरी यानी 1200 टन गंदम फराम की गई। 129 आटा चक्कियों की माहाना ज़रूरत 20,000 टन है।
ٹک ٹاکر خاتون کو ہراساں کرنے کا کیس، ملزم ریمبو کی ضمانت منظور۔ لاہور ہائی کورٹ نے گریٹر اقبال پارک میں خاتون ٹک ٹاکر کو ہراساں کرنے سے متعلق کیس کے ملزم ریمبو کی ضمانت منظور کرتے ہوئے 1 لاکھ روپے کی ضمانتی مچلکوں کے عوض رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہرام سرور چودھری نے خاتون ٹک ٹاکر کو ہراساں کرنے سے متعلق کیس میں ملزم عامر سہیل عرف ریمبو، محمد ساجد، محمد حسین اور محمد بلال کی درخواستوں پر سماعت کی۔ ملزمان کے وکلاء نے عدالت کو بتایا کہ گریٹر اقبال پارک مقدمے کے شریک ملزموں کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ عائشہ اکرم نے بعد میں بلیک میلنگ کا الزام لگایا۔ ملزموں سے تفتیش مکمل ہو چکی ہے۔ وکلاء کا کہنا تھا کہ ٹرائل ابھی تک شروع نہیں ہوا، ملزموں کو بلا جواز جیل میں قید رکھا گیا ہے، ضمانت پر رہائی کا حکم دیا جائے۔ عدالت نے دلائل مکمل ہونے پر ملزم ریمبو سمیت 4 ملزمان کی ضمانت بعد ازاں گرفتاری منظور کرتے ہوئے ملزمان کو 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ یاد رہے پولیس نے گریٹر اقبال پارک میں ٹک ٹاکر عائشہ اکرم سے بدتمیزی کے مقدمے خاتون کے ساتھی ریمبو کو مرکزی ملزم قرار دیا تھا۔ واضح رہے 14 اگست کے روز مینار پاکستان پر عائشہ اکرم کو وہاں موجود 400 افراد کی جانب سے تشدد اور جنسی حملے کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ گریٹر اقبال پارک میں خاتون سے بدتمیزی کا مقدمہ تھانہ لاری اڈا میں درج ہے۔ روزنامہ الف، اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ رحیم یار خان بیورو چیف RNA نیوز فاروق احمد شاکر کے مطابق خانپور میں کورونا بڑھنے لگا۔ تفصیل کے مطابق خانپور میں کورونا بڑھنے لگا۔ تفصیل کے مطابق خانپور کورونا وائرس کے وارڈ جاری 3 میل ٹیچرز کا کورونا پازیٹیو آ گیا۔ گورنمنٹ بوائز ماڈل سیکنڈری اسکول کی 3 ٹیچرز متاثر گھر میں آئسولیٹ کر دیا گیا۔ کورونا وائرس میں شہری احتیاطی تدابیر پر عمل کریں، ڈاکٹر نجیب عالم، ڈپٹی ڈائریکٹر ہیلتھ۔ پاک بھارت میچ کے ٹکٹس ہاتھوں ہاتھ فروخت۔ رواں برس ہونے والے T20 ورلڈ کپ کے لیے روایتی حریف پاک بھارت میچ کے ٹکٹس 5 گھنٹوں میں فروخت ہو گئے۔ روایتی حریفوں پاکستان اور بھارت کے درمیان ورلڈ T20 2022 کا میچ 23 اکتوبر کو میلبرن کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلا جائے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق T20 ورلڈ کپ 2022 میں بھارت اور پاکستان کے مقابلے کے ٹکٹ آج صبح 6:30 بجے 11:30 بجے کے درمیان فروخت ہو گئے۔ بعد ازاں ICC کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ٹویٹ کے ذریعے بتایا گیا کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان میچ کے ٹکٹس فروخت ہو گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق شائقین کرکٹ نے پاک بھارت میچ کی ایڈوانس بکنگ کروائی ہوئی تھی اور ایونٹ کے 2 لاکھ سے زائد ٹکٹس ایڈوانس بکنگ پر فروخت ہوئے۔ میلبرن کرکٹ گراؤنڈ میں 1 لاکھ تماشائیوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے اور یہی وہ خاص وجہ ہے جو اس اسٹیڈیم کو دنیا کے دیگر اسٹیڈیم میں منفرد بناتی ہے۔ 100% تماشائیوں کو اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کی اجازت۔ NCOC نے PSL میں مرحلہ وار 100% تماشائیوں کو اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کی اجازت دے دی۔ وفاقی وزیر اور نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے سربراہ اسد عمر کی سربراہی میں NCOC کا اجلاس ہوا، جس میں ملک میں کورونا وائرس کی مجموعی صورتحال اور بڑے شہروں میں کیسز کی شرح کا جائزہ لیا گیا۔ NCOC کے مطابق اجلاس میں PSL کے لیے لاہور کے اسٹیڈیم میں 50% تماشائیوں کو آنے کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ NCOC کا کہنا ہے کہ 15 فروری تک 50% گنجائش کے ساتھ تماشائی میچز دیکھ سکتے ہیں اور 16 فروری سے 100% تماشائی اسٹیڈیم میں PSL میچز دیکھ سکیں گے۔ NCOC کے مطابق صرف مکمل ویکسین شدہ افراد کو میچ دیکھنے کی اجازت دی جائے، جبکہ 12 سال سے کم عمر بچوں کو بھی میچ دیکھنے کی اجازت ہوگی۔ افغان وزیر خارجہ کی سیکیورٹی اور پروٹوکول کے بغیر پیدل دفتر آنے کی ویڈیو وائرل۔ افغانستان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی کی شدید برف باری میں سیکیورٹی اور پروٹوکول کے بغیر پیدل دفتر آنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ طالبان کی جانب سے افغانستان کا کنٹرول حاصل کرنے کے بعد عبوری حکومت قائم کی گئی ہے۔ عبوری حکومت میں طالبان کے رہنما اور سابق مذاکرات کار مولوی امیر خان کو وزیر خارجہ بنایا گیا ہے۔ سوشل میڈیا پر افغانستان کے دارالحکومت کابل میں برف باری کے دوران پروٹوکول اور سیکیورٹی کے بغیر پیدل دفتر آنے کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے۔
ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ برفباری میں وزیر خارجہ اکیلے ہی پیدل دفتر آ رہے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی بھی سیکیورٹی گارڈ یا حکام نہیں ہے۔ واضح رہے کہ ویڈیو میں واضح نہیں کہ یہ ویڈیو کب کی ہے، تاہم سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے وزیر خارجہ کے اس اقدام کو سراہا جا رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز، ہمارے ساتھ رہیے گا۔